दोस्तों, आप लोगों ने कोहे काफ का नाम तो कहीं ना कहीं पर जरूर सुना होगा। अगर नहीं भी सुना है तो आज उसके बारे में जानकर आपके होश उड़ने वाले हैं। दोस्तों, एक ऐसी जगह, एक ऐसा इलाका जो जिन्नों, परियों, भूतों और ना जाने इस तरह की कौन कौन सी रहस्यमयी चीजों के लिए जाना जाता है। एक ऐसा इलाका कि जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ पर हमेशा अंधेरा रहता है, क्योंकि वहाँ पर सूरज, चांद और इस तरह की किसी भी चीज की रोशनी पहुँचती ही नहीं है। एक ऐसा इलाका कि जिसके बारे में माना जाता है कि वहाँ पर आज तक कोई इंसान पहुँच ही नहीं सका है। एक ऐसा डरावना पहाड़ी इलाका कि जिसके बारे में कोई तो ये कहता है कि वो जिन्नों और परियों का घर है, उनकी दुनिया है, तो कोई कहता है कि हमारी इस दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने का एक खतरनाक रास्ता है। तो सवाल ये है कि आखिर ये कोहे काफ है क्या, इसकी हकीकत क्या है, इस्लाम में इसके बारे में क्या फरमाया गया है, किताबों में इसके बारे में क्या लिखा है और आज यह हमारी दुनिया के किस देश में मौजूद है। तो चलिए कोहे काफ से जुड़े सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आप लोगों का ताल्लुक जब इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे इलाकों से है तो आप लोगों ने कोहे काफ से जुड़ी हुई इस तरह की कहानियां और फिल्में जरूर देखी और सुनी होगी। इन फिल्मों में और इन कहानियों में ये बताया जाता था कि किस तरह से एक बड़े बादशाह की खूबसूरत बेटी को या किसी परी को कोई जिन, कोई देव कैद करके ले जाता था और कोहे काफ के खतरनाक पहाड़ों में मौजूद किसी महल के अंदर कैद कर देता था। और बाद में कोई गरीब लड़का या फिर नेक शहजादा एक बड़ा ही मुश्किल सफर तय करने के बाद और खतरनाक चीजों का सामना करने के बाद उस परी को या उस शहजादी को वहां से आजाद करा लाता था। तो सबसे पहला सवाल तो ये है कि हिंदी और उर्दू बोलने वाले इलाकों में कोहे काफ या जिन्नों परियों से जुड़ी हुई ये कहानियां आई कहां से? इसका सीधा सा जवाब है पर्शिया, यानी कि आज का ईरान और अरब के इलाकों से। अरबी और फारसी लोगों की किताबें पिछले सैकड़ों साल से या फिर ये कह सकते हैं कि हजारों सालों से कोहे काफ और इससे जुड़ी हुई बहुत सारी हैरान कर देने वाली चीजों से भरी पड़ी है। जहां एक तरफ अरबों का ये मानना रहा है कि कोहे काफ आज दुनिया का एक ऐसा इलाका है कि जो सबसे दूर मौजूद है और जहां पर आम तौर पर इंसान नहीं पहुंच सकता है, तो वही दूसरी तरफ फारसी लोगों की किताबों में कोहे काफ एक ऐसी पहाड़ी सिलसिले को कहा गया है कि जो कफकाज के शुमाल के इलाके में मौजूद है और जिसको अभी तक दुनिया की कोई भी सल्तनत फतह नहीं कर सकी है। कुल मिलाकर पुरानी किताबों ने इस पहाड़ को बेशुमार राजों से भर रखा था। अरबी और फारसी माइथोलॉजी से अलग हटकर मुस्लिम रिवायतों में कोहे काफ को एक ऐसे पहाड़, एक ऐसे इलाके के तौर पर बताया गया है कि जो जिन्नातों और परियों का घर है और जहाँ पर अलग अलग दौर में जिन्नातों ने अपनी कई बड़ी बड़ी सल्तनतें भी कायम की है। दोस्तों, 13वीं सदी में जकरिया अल कज़वीनी नाम के एक राइटर गुजरे हैं जिन्होंने एक बहुत ही मशहूर किताब लिखी थी जिसका नाम है अजाइबुल मखलूकात व गराइबुल मौजूदात। इस किताब में उन्होंने कॉस्मोलॉजी के फील्ड में एक थ्योरी दी है, एक नजरिया पेश किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि इस आसमान को खुदा ने अपने हुक्म से थाम रखा है ताकि वो जमीन पर ना गिर जाए, जबकि जमीन के ऊपर अलग अलग पहाड़ों का एक लंबा सिलसिला, एक लंबी चैन मौजूद है जिसमें कोहे काफ भी शामिल है, जो इस सिलसिले को खूंटी के तौर पर अपनी जगह पर थामे रखता है। सिर्फ जकरिया अल कज़वीनी ही नहीं बल्कि मशहूर सूफी बुजुर्ग जलालुद्दीन रूमी की राइटिंग में भी कोहे काफ का जिक्र मिलता है। उन्होंने लिखा है कि दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाहों में से एक यानी हजरत जुल्करनैन ने आबे हयात की तलाश में मशरिक का सफर किया था और वो आगे बढ़ते बढ़ते कोहे काफ तक जा पहुंचे थे, जहां पर फिर उन्होंने देखा कि कयामत के वक्त सूर फूंकने वाला फरिश्ता यानी कि हजरत इसराफील सूर फूंकने का इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, कोहे काफ से रिलेटेड एक हदीस भी बयान की जाती है जिसके मुताबिक इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बार हमारे पास आए और उस वक्त हम सब लोग मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या कर रहे हो? तो हमने जवाब दिया कि हम सूरज के मुतालिक गौर कर रहे हैं, मतलब ये सूरज कैसे निकलता है और फिर बाद में कैसे डूब जाता है। इस पर नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ, तुमने अच्छा किया, मखलूक में गौर किया करो लेकिन खालिक में नहीं, क्योंकि अल्लाह जिसके लिए जो चाहता है वो पैदा करता है। तुम इस बात पर ताज्जुब करो कि कोहे काफ से आगे 7 समुंदर है और हर समुंदर की लंबाई लगभग 500 साल तक सफर करने के बराबर है। फिर उनके आगे 7 जमीनें भी है जिनका नूर उनके बासियों के लिए चमकता है। इस कोहे काफ से आगे 70,000 मखलूकात है जो हवा में उड़ती है, जिनको परिंदों की शक्ल में पैदा किया गया है।
اور ان مخلوقات اور ان کے بچے پیدا ہوتے ہی اڑنے لگتے ہیں۔ یہ اپنی تسبیح کی ادائیگی میں ذرہ برابر بھی دیری نہیں کرتے۔ ان کا کھانا ہوا ہے، ان کا پینا ہوا ہے، ان کا لباس ہوا ہے، اور ان کے برتن بھی ہوا ہے۔ ان کو اس بات کا علم بھی نہیں ہے کہ خدا نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے۔ یہ ابلیس کو بھی نہیں جانتے اور نہ ہی ابلیس کی اولاد کو جانتے ہیں۔ خدا نے کوہ کاف کو دنیا کے گرد پیدا کیا ہے، اور یہ تمام دنیا اس پہاڑ کے بیچ میں ایسے ہے کہ مانو ایک انگلی میں انگوٹھی۔ وہاں تک کوئی انسان نہیں پہنچ سکتا ہے، کیونکہ وہاں تک پہنچنے کے لیے 4 مہینے لگاتار اندھیرے سے گزرنا پڑے گا۔ یہ وہ پہاڑ ہے کہ جہاں پر کوئی سورج نہیں، کوئی چاند نہیں، بلکہ یہاں کے لوگ سورج اور چاند کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہے۔ ان کو نہیں پتا کہ خدا نے سورج اور چاند کو بنایا ہے۔ ان کے پاس جو بھی روشنی پہنچتی ہے وہ دراصل کوہ کاف کی ہوتی ہے۔ یہاں پر رہنے والے یہ لوگ جڑی بوٹیاں کھاتے ہیں، اور ان کے بدن پر لباس نہیں ہوتا۔ اس پر صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام سے پوچھا، کیا یہ لوگ فرشتے ہیں؟ اس پر جواب دیا کہ وہ فرشتے نہیں، لیکن ان کی فرمانبرداری خدا کے ساتھ فرشتوں جیسی ہی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ آپ لوگوں کو بہت ساری الگ الگ کتابوں میں، اور اسپیشلی جو صوفیزم ہے ان کی کتابوں میں، اس کوہ کاف سے ریلیٹڈ بہت ساری الگ الگ طرح کی روایت اور چیزیں ملیں گی۔ مگر اب سوال یہی ہے کہ آخر اتنی عجیب و غریب جگہ کیا واقعی ہماری اس دنیا میں ہے، اور اگر ہے تو کہاں پر موجود ہے؟ تو دوستو، سب سے پہلے تو ہم آپ لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ کوہ کاف سے ریلیٹڈ کوئی بھی روایت آپ لوگوں کو مسلمانوں کی جو حدیث کی بڑی کتابیں ہیں، مطلب جو سب سے زیادہ اوتھینٹک مانی جاتی ہے، ان میں کہیں پر بھی نہیں ملے گی۔ اور جو روایت، جو حدیث ہم نے آپ کو ابھی سنائی اور جو کافی مشہور بھی ہے، وہ دراصل تاریخ طبری میں موجود ہے، جو 9ویں اور 10ویں صدی کے ایک مشہور اسکالر اور ہسٹورین الطبری نے لکھی تھی۔ ویسے تو یہ جو الطبری ہے، یہ مسلم ہسٹری میں بہت بڑے اسکالر مانے جاتے ہیں، جنہوں نے تفسیر، تاریخ اور اس کے علاوہ بہت سارے الگ الگ فیلڈ میں بڑی بڑی کتابیں لکھی ہے۔ لیکن جہاں تک معاملہ خاص طور سے اتہاس کا ہے، یعنی ہسٹری کا ہے، تو اس معاملے میں ان کے اوپر یہ الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی کتاب میں ہسٹری کے ساتھ ساتھ جو عربی یا پرشین میتھولوجی تھی اس کو بھی شامل کیا ہے، اور کوہ کاف سے جڑی ہوئی چیزیں بھی شاید میتھولوجی کا ہی ایک حصہ تھی، جو انہوں نے اپنی تاریخ کی کتاب میں شامل کی، اور اس کے بعد وہ اس کتاب کے ذریعے سے ہی پوری مسلم دنیا میں پاپولر ہوتی چلی گئی۔ الگ الگ دور میں جو بہت سارے مسلم اسکالرز نے کوہ کاف سے ریلیٹڈ چیزیں لکھی، یا آج بھی جو کچھ ہم سنتے ہیں، وہ زیادہ تر چیزیں انہی کی کتاب تاریخ طبری سے نکلی ہوئی ہے۔ آسان بھاشا میں کہے تو آپ یہ سمجھیے کہ عرب ورلڈ میں اور ساتھ ہی ساتھ پرشین ورلڈ میں بھی کوہ کاف سے ریلیٹڈ یہ ساری میتھولوجی، یہ ساری قصے کہانیاں نسل در نسل نبی علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے اور پھر نبوت کا دعویٰ کرنے سے بہت پہلے سے چلی آ رہی تھی۔ پھر ہوا یہ کہ جب بڑی تیزی کے ساتھ پورے ہی عرب ورلڈ میں اور ساتھ ہی ساتھ پرشیا یعنی آج کے ایران میں اسلام پھیلا، تو مسلمان ہو جانے کے بعد بھی ان علاقوں کے لوگوں میں کوہ کاف سے ریلیٹڈ یہ ساری کہانیاں یا تو بالکل ویسے ہی یا پھر تھوڑے بہت بدلاؤ کے ساتھ موجود رہی۔ اور پھر بعد میں جب اسلام ہندوستان کے علاقے میں بھی پھیلا تو کوہ کاف سے ریلیٹڈ یہ ساری انفارمیشن بھی پرشیا اور عرب کے لوگوں کے ذریعے سے ہمارے علاقے میں بھی آئی۔ اب جہاں تک معاملہ اس حدیث کا ہے کہ جس کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اور جس میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کوہ کاف سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں بتائی تھی، تو جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ وہ تاریخ طبری میں موجود ہے، اور یہ جو الطبری تھے وہ باقی بہت سارے فیلڈ میں تو ماہر تھے، لیکن محدث کے طور پر مشہور نہیں ہے۔ اور جو اسلام کے مشہور اور بڑے محدث گزرے ہیں، جن کی کتابوں کو سب سے اوپر رکھا جاتا ہے، ان میں تو اس طرح کی کوہ کاف سے ریلیٹڈ کوئی روایت موجود ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے ہم اس حدیث پر نہ تو 100% یقین کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو جھٹلا سکتے ہیں، کیونکہ اس کو ماننا اور نہ ماننا ڈیپینڈ کیا جائے گا اس کی اوتھینٹسٹی پر، مطلب اس کی سند کے اوپر۔ اب جہاں تک معاملہ لوکیشن کا ہے کہ آخر یہ رہسیمئی کوہ کاف آج کہاں موجود ہے، تو زیادہ تر لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ جس طرح کی کہانیاں، جس طرح کی چیزیں پرشین اور عربین لٹریچر میں ملتی ہے، یا پھر جس طرح کی چیزیں کچھ مسلم اسکالرز نے بھی لکھی ہے اس پہاڑی علاقے سے ریلیٹڈ، تو اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ پہاڑ وہی ہے جو آج کے دور میں رشیا کی نچلی سائیڈ میں، یعنی کہ جارجیا، چیچنیا، داغستان اور آذربائیجان جیسے علاقوں میں موجود ہے۔ دوستو، یہ پورا علاقہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ اس علاقے میں بے شمار طرح کے جانور اور پرندے پائے جاتے ہیں، بلکہ کچھ اس طرح کے بھی ہے جو دنیا کے باقی علاقوں میں نہیں دیکھے جاتے ہیں۔ اس علاقے میں موجود خوبصورت جھیلوں اور چھوٹے چھوٹے چشموں کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مانو جنت زمین پر اتر آئی ہے۔ انگلش میں اس لمبے پہاڑ کے سلسلے کو کوکیسس کے نام سے جانا جاتا ہے،
تو ظاہر ہے نام بھی کافی ملتا جلتا ہے. یہ وہی لمبا پہاڑ ہے کہ جو یوروپ اور ایشیا کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے. سیٹلائٹ سے جب بھی اس پہاڑ کو دیکھا جاتا ہے تو اوپر سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مانو برف کی کوئی پٹی ہو. جبکہ کچھ اسکالرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ کوہ کاف دراصل انٹارکٹیکا کے ان ویران اور برفیلے علاقوں میں موجود ہے کہ جو ہمیشہ بادلوں اور گھنے اندھیروں سے ڈھکے رہتے ہیں. اور اگر یہ مان لیا جائے کہ کوہ کاف والی حدیث اوتھینٹک ہے یعنی اس کی سند صحیح ہے تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہوگا کہ یہ جو سیکنڈ لوکیشن ہے یعنی انٹارکٹیکا والی یہ کوہ کاف کے اوپر لگ بھگ فٹ بیٹھتی